أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذاريات ذروا. بھیرنے والیوں کی قسم جو اڑا کر بکھیر دیتی ہیں. الحاملات وقرا. پھر پانی کا بوجھ اٹھاتی ہیں. فالجاريات يسرا. پھر آہستہ آہستہ چلتی ہیں. فمقسمات امرا. چیزیں تقسیم کرتی ہیں. انما توعدون لصادق. جس چیز کا تم سے وعدہ کیا جاتا ہے وہ سچا ہے. وان الدین لواقع. اور صاف کا دن ضرور واقع ہوگا. والسماء ذات الحبك. آسمان کی قسم جس میں رستے ہیں. انکم لفی قول مختلف. اے اہل مکہ تم ایک متناقض بات میں پڑے ہوئے ہو. یؤفک عنہ من افک. اسے وہی پھرتا ہے جو خدا کی طرف سے پھیرا جائے. قتل الخراصون. عقل دوڑانے والے ہلاک ہوں. الذين هم في غمرة ساهون. جو بے خبری میں بھولے ہوئے ہیں. يسألون أيان يوم الدين. پوچھتے ہیں کہ جزا کا دن کب ہوگا. يوم هم على النار يفتنون. دن ہوگا جب ان کو آگ میں عذاب دیا جائے گا. ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون. اب شرارت کا مزہ چکھو. یہ وہی ہے جس کے لیے تم جلدی مچایا کرتے تھے. ان المتقین في جنات وعيون. شک پرہیزگار بہشتوں اور چشموں میں عیش کر رہے ہوں گے. أخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. جو جو نعمتیں ان کا پروردگار انہیں دیتا ہوگا ان کو لے رہے ہوں گے بے شک وہ اس سے پہلے نیکیاں کرتے تھے. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون. کہ تھوڑے سے حصے میں سوتے تھے. وبالأسحار هم يستغفرون. اوقات سحر میں بخشش مانگا کرتے تھے. وفي اموالهم حق للسائل والمحروم. اور کے مال میں مانگنے والے اور نہ مانگنے والے دونوں کا حق ہوتا ہے. في الأرض آيات للموقنين. اور یقین کرنے والوں کے لیے زمین میں بہت سی نشانیاں ہیں. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. خود تمہارے نفوس میں تو کیا تم دیکھتے نہیں. في السماء رزقكم وما توعدون. تمہارا رزق اور جس چیز کا تم سے وعدہ کیا جاتا ہے آسمان میں ہے. فرب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. آسمانوں اور زمین کے مالک کی قسم یہ اسی طرح قابل یقین ہے جس طرح تم بات کرتے ہو. هل اتاك حديث ضيف ابراهيم المكرمين. هل تمہارے پاس ابراہیم کے معزز مہمانوں کی خبر پہنچی ہے. ادخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون. جب وہ ان کے پاس آئے تو سلام کہا. انہوں نے بھی جواب میں سلام کہا. دیکھا تو ایسے لوگ کہ نہ جان نہ پہچان. فراغ الی
أهله فجاء بعجل سمين اپنے گھر جا کر ایک بھنا ہوا موٹا بچڑا لائے فقربه إليهم قال ألا تأكلون کھانے کے لیے ان کے آگے رکھ دیا کہنے لگے کہ آپ تناول کیوں نہیں کرتے أوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم دل میں ان سے خوف معلوم کیا انہوں نے کہا کہ خوف نہ کیجئے اور ان کو ایک دانشمند لڑکے کی بشارت بھی سنائی فقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم تو ابراہیم کی بیوی چلاتی آئیں اور اپنا منہ پیٹ کر کہنے لگیں کہ اے ہے ایک تو بڑھیا اور دوسرے بانج قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم انہوں نے کہا ہاں تمہارے پروردگار نے یوں ہی فرمایا ہے وہ بے شک صاحب حکمت اور خبردار ہے قال فما خطبكم أيها المرسلون ابراہیم نے کہا کہ فرشتو تمہارا مدعا کیا ہے قالوا انا ارسلنا الى قوم مجرمين کہا کہ ہم گناہگاروں کی طرف بھیجے گئے ہیں لنرسل عليهم حجارة من طين تاکہ ان پر کھنگر برسائیں مسومة عند ربك للمسرفين جبر حد سے بڑھ جانے والوں کے لیے تمہارے پروردگار کے ہاں سے نشان کر دیے گئے ہیں فخرجنا من كان فيها من المؤمنين تو وہاں جتنے مومن تھے ان کو ہم نے نکال لیا فوجدنا فيها غير بيت من المسلمين اس میں ایک گھر کے سوا مسلمانوں کا کوئی گھر نہ پایا وركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم جو لوگ عذاب علیم سے ڈرتے ہیں ان کے لیے وہاں نشانی چھوڑ دی في موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين اور موسیٰ کے حال میں بھی نشانی ہے جب ہم نے ان کو فرعون کی طرف کھلا ہوا معجزہ دے کر بھیجا فَتَوَلَّا بِرُكْنِهِ وَقَالَ سَاحِرٌ أَوْ مَجْنُونَ تو اپنی قوت کے گھمنڈ پر منہ موڑ لیا اور کہنے لگا یہ تو جادوگر ہے یا دیوانہ فَأَخَذْنَاهُ وَجُنُودَهُ فَنَبَذْنَاهُمْ فِي الْيَمِّ وَهُوَ مُلِيمٌ ہم نے اس کو اور اس کے لشکروں کو پکڑ لیا اور ان کو دریا میں پھینک دیا اور وہ کام ہی قابل ملامت کرتا تھا وَعَادٍ إِذْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِمُ الرِّيحَ الْعَقِيمِ عاد کی قوم کے حال میں بھی نشانی ہے جب ہم نے ان پر نامبارک ہوا چلائی مَتَذَرُ مِن شَيْءٍ أَتَتْ عَلَيْهِ إِلَّا جَعَلَتْهُ كَالرَّمِيمِ جس چیز پر چلتی اس کو ریزہ ریزہ کیے بغیر نہ چھوڑتی وَفِي ثَمُودَ إِذْ قِيلَ لَهُمْ تَمَتَّعُوا حَتَّى حِين قوم سمود کے حال میں بھی نشانی ہے جب ان سے کہا گیا کہ ایک وقت تک فائدہ اٹھا لو فَعَتَوْا عَنْ أَمْرِ رَبِّهِمْ فَأَخَذَتْهُمُ الصَّاعِقَةُ وَهُمْ يَنظُرُونَ تو انہوں نے اپنے پروردگار کے حکم سے سرکشی کی سو ان کو کڑک نے آ پکڑا اور وہ دیکھ رہے تھے
فَاسْتَطَاعُوا مِنْ قِيَامٍ وَمَا كَانُوا مُنْتَصِرِينَ پھر نہ تو اٹھنے کی طاقت رکھتے تھے اور نہ مقابلہ کر سکتے تھے وَقَوْمَ نُوحٍ مِنْ قَبْلِ إِنَّهُمْ كَانُوا قَوْمًا فَاسِقِينَ اور اس سے پہلے ہم نوح کی قوم کو ہلاک کر چکے تھے بے شک وہ نافرمان لوگ تھے وسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون آسمانوں کو ہم ہی نے ہاتھوں سے بنایا اور ہم کو سب مقدور ہیں والأرض فرشناها فنعم الماهدون زمین کو ہم ہی نے بچھایا تو دیکھو ہم کیا خوب بچھانے والے ہیں من كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون اور چیز کی ہم نے دو قسمیں بنائیں تاکہ تم نصیحت پکڑو فروا الى الله انی لکم تو تو خدا کی طرف بھاگ چلو میں اس کی طرف سے تم کو صریح رستہ بتانے والا ہوں وَلَا تَجْعَلُوا مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ إِنِّي لَكُم مِّنْهُ نَذِيرٌ مُّبِينٌ خدا کے ساتھ کسی اور کو معبود نہ بناؤ میں اس کی طرف سے تم کو صریح رستہ بتانے والا ہوں ذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون اس طرح ان سے پہلے لوگوں کے پاس جو پیغمبر آتا وہ اس کو جادوگر یا دیوانہ کہتے تواصوا به بل هم قوم طاغون کیا یہ لوگ ایک دوسرے کو اسی بات کی وصیت کرتے آئے ہیں بلکہ یہ شریر لوگ ہیں تول عنهم فما انت بملوم تم سے اعراض کرو تم کو ہماری طرف سے ملامت نہ ہوگی ذکر فإن الذکرى تنفع المؤمنین اور نصیحت کرتے رہو کہ نصیحت مومنوں کو نفع دیتی ہے وَخَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ میں نے جن اور انسانوں کو اس لیے پیدا کیا ہے کہ میری عبادت کریں مَا أُرِيدُ مِنْهُمْ مِنْ رِزْقٍ وَمَا أُرِيدُ أَنْ يُطْعِمُونَ میں ان سے طالب رزق نہیں اور نہ یہ چاہتا ہوں کہ مجھے کھانا کھلائیں ان اللہ هو الرزاق ذو القوة المتین خدا ہی تو رزق دینے والا زوراور اور مضبوط ہے ان للذین ظلموا ذنوبا مثل ذنوب اصحابهم فلا يستعجلون کچھ نہیں کہ ان ظالموں کے لیے بھی عذاب کی نوبت مقرر ہے جس طرح ان کے ساتھیوں کی نوبت تھی تو ان کو مجھ سے عذاب جلدی نہیں طلب کرنا چاہیے ویل للذین کفروا من یومہم الذی یوعدون جن کا ان کافروں سے وعدہ کیا جاتا ہے اس سے ان کے لیے خرابی ہے